वो आने वाले दिनों में भी लोगों की तवक्कुआत पे पूरा उतरेंगे। अच्छा खालिद साहब, आप खित्ते की बात कर रहे हैं, तो खित्ते में और भी बहुत सारे चैलेंजेस हैं, और उन चैलेंजेस के अंदर से एक तो वो साथ हुआ, फिर हार्ट ऑफ एशिया में क्या होने जा रहा है, हमारा क्या रवैया था, भारत का क्या रवैया था, और रवैयों की बात करेंगे थोड़ी आलमी सतह पर भी आएंगे, लेकिन अभी मुझे ब्रेक की तरफ जाना है और ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो इस हवाले से बात करेंगे कि सिक्योरिटी सिचुएशन के मद्देनजर बाकी सिचुएशन जो खित्ते की सूरत हाल है वो कैसे तब्दील होती हुई नजर आएगी। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक, जहां हम बात कर रहे थे फौजियों के मोराल के हवाले से और बात कर रहे थे कि एलओसी पे जाकर नए आर्मी चीफ ने एक पैगाम दिया दुश्मन को, तो हम दोस्ती का हाथ भी बढ़ाते रहते हैं। डिप्लोमेटिक लेवल पर फॉरेन ऑफिस की जानिब से बार बार दोस्ती का हाथ बढ़ता है भारत की तरफ, लेकिन भारत हर बार झटक देता है और इस तरीके से झटकता है कि फिर अगली दफा सोचने पे मजबूर हो जाते हैं। लेकिन सार्क में क्या हुआ आप सबको पता है, भारत ने आने से इनकार किया, बांग्लादेश भूटान को साथ मिलाया, सार्क कॉन्फ्रेंस को पोस्टपोन करा दिया, कैंसिल करवा दिया। उसके बाद हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस की बात आई, सरताज अजीज साहब खालिद साहब कहते हैं कि हम जाएंगे इंडिया और जाकर हार्ट ऑफ एशिया को हाईजैक नहीं होने देंगे हमारे आपसी मसलों की वजह से। अगर यही बड़ापन भारत सार्क में दिखाता तो शायद चीजें आगे बढ़ जाती। बल्कि मैंने तो ये भी खबर पढ़ी आज कि जो हार्ट ऑफ एशिया है, भारत ये कह रहा है कि उसके साइडलाइंस पे कोई ऐसा सच इंपॉर्टेंट मीटिंग नहीं होगी। देखिए, पाकिस्तान ने, मैं समझता हूँ, डिप्लोमेसी के मैदान में एक फौकियत तो हासिल की है कि हमने हर जगह कहा है कि हम बातचीत के लिए तैयार हैं, और ये इंडिया की तरफ से हमेशा रवैया आया है कि वो पहले जनाब में हमारी शर्तें पूरी करें फिर डायलॉग होगा। तो पाकिस्तान ने एक, ये कहते हैं, डिप्लोमेटिक मैदान में तो एक सबकत हासिल की है। लेकिन देखिए, हिंदुस्तान ने इस वक्त ख़ास तौर पर नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने पाकिस्तान पर एक मुसलसल दबाव रखा हुआ है। उसकी कुछ तो उनकी मुकामी वजह हैं, उनके इलेक्शन आ रहे हैं, इन दिनों वैसे भी वहाँ पर जो करेंसी का जो नोट मनसूख किए हैं उसकी वजह से भी पब्लिक का प्रेशर है, कुछ तो उसकी वजह से भी दबाव है। कुछ देखिए, हम पाकिस्तान में बड़ी बहस होती थी कि क्या हिंदुस्तान हमारा दोस्त है या हमारा मफाद नहीं चाहता। मेरे ख़्याल में जो इस वक्त हिंदुस्तान की पॉलिसियाँ बीजेपी की हुकूमत के नीचे हैं, उससे वादा हो गया कि चाहे वो पानी का मसला हो, एलओसी का मसला हो, पाकिस्तान में दुनिया का मुकाम का मसला हो, हर चीज़ में हिंदुस्तान हमारी मुखालफत करके हमें नुकसान पहुंचाना चाहता है। यानी खालिद साहब, वो जो कोशिशें की जा रही थी यहाँ के अक्सर लोगों से, वो दोस्ती और अमन और इस तरह की चीज़ों की बात कर रहे हैं, वो भारत ने खुद ही एक तरह से रद्द कर दी, वो खुद ही निगेट कर दी। मैं समझता हूँ ये एक लिहाज से गो कि हम अमन चाहते हैं, अच्छा हुआ, वरना हम पे हमेशा ये बोझ होता था कि जनाब ये अमन की आशा की लालटेन जल रही है, ये बॉर्डर पे जाके लोग जनाब वो इकट्ठे मोमबत्तियाँ जला रहे हैं। हिंदुस्तान ने बड़े वादे तौर पे बता दिया है कि वो पाकिस्तान का भला नहीं चाहता, वो दुनिया के साथ मिलकर पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाना चाहता है, सी पैक में मदाखलत करना चाहता है, पाकिस्तान में वादे तौर पर फ़ौजी तौर पर, इक़्तिसादी मैदान में, डिप्लोमेटिक हलकों में, साइकोलॉजिकल मैदान में, हर मैदान में हमें नुकसान पहुंचाना चाहता है। कभी हमारे सिंगर्स को नहीं आने देते, पहलवानों को नहीं आने देते, औरतों को कभी कभी आने देते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ये हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस का कोई मुस्बत नतीजा निकलेगा, क्योंकि पाकिस्तान वहाँ जाके कहेगा हम अफ़गानिस्तान में अमन के लिए कोशा हैं, हम चाहते हैं अफ़गानिस्तान में अमन हो, हमें सबसे ज़्यादा नुकसान होगा अफ़गानिस्तान में अमन नहीं होगा। लेकिन चूँकि जो अफ़गानिस्तान की रूलिंग जनता है, जो उनका जो इक़्तिदार में लोग हैं, वो सारे हिंदुस्तान के ज़ेर असर हैं, वो सारे वो लोग हैं जो नॉर्दर्न अलायंस में बड़े बड़े लीडर थे। सही। हिंदुस्तान और अफगानिस्तान मिलकर वहाँ वही पुरानी बात होगी कि पाकिस्तान की तरफ से मुदाखलत है। हकीकत यह है कि इस वक्त अफगानिस्तान में चारों तरफ से जो अफगान हुकूमत मुखालिफ फोर्सेस हैं, तालिबान हो, दाइश हो, उन्होंने हर तरफ से घेरा डालना जो है वो तंग कर रहे हैं, उनका घेरा तंग हो रहा है, कई शहर उनके कब्जे में, कई शहर कब्जे में। और दूसरा एक चीज़ जाहिर हो रही है कि जो अमेरिका ने पिछले 15 साल में 800 से ज़्यादा बिलियन डॉलर इस्तेमाल किए, उनका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इस वक्त अफगान में पड़ा था अमेरिकन रिपोर्टें कि अफगानिस्तान की फ़ौज में भर्ती होने के लिए
ایک میجر بھرتی ہونا ہے تو $50,000 آپ کو رشوت دینے پڑتے ہیں. تو وہاں پر چاہے وہ ڈرگس کا استعمال ہو, چاہے وہاں پر ناانصافی کی بات ہو, ہر محاذ پر وہاں پر حالات بڑے مخدوش ہیں. لیکن امریکہ, ہندوستان اور افغانستان سارا بوجھ پاکستان پہ ڈالے گا, اور ہم یقیناً اپنا نقطہ نظر وہاں بیان کریں گے, کیونکہ میں سمجھتا ہوں آنے والے دنوں میں اس خطے میں انڈیا اور افغانستان سے زیادہ چائنا, روس اور ایران افغانستان کے حل کے لیے بہتر کردار زیادہ کردار ادا کریں. خالد صاحب, آپ امریکہ کی بات کریں, پہلے تو وہ جو آپ نے بتایا کہ نشاور چیزوں کے جتنے بھی کھیت وغیرہ تھے وہ جلا دیے گئے تھے, امریکیوں کے آنے کے بعد وہ زیادہ بڑھے ہیں اور اس کی ایکسپورٹ بھی زیادہ بڑھی ہے, وہ جو اسمگلنگ وغیرہ کا معاملہ ہے. لیکن امریکہ کی بات کریں, ہم ایک طرف ڈپلومیسی اور پازیٹیو ڈپلومیسی کرتے ہیں ہمارے ممالک کے ساتھ, اسپیشلی ہمارے جو ہمسائے ہیں جو ہمارے کبھی بھی بہتر نہیں چاہتے, اچھا نہیں چاہتے. امریکہ کے پریزیڈنٹ الیکٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بات ہوئی نواز شریف صاحب کی, اس کا ٹرانسکرپٹ آ گیا سامنے پاکستان کی جانب سے, اس کے اندر بڑی فلاوری ایک طرح سے زبان استعمال کی ہوئی سنائی دی یا بتائی گئی کہ جی نواز شریف صاحب کے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے بات کی. ایسا ٹرانسکرپٹ لیک ہونا اور ایسی سطح پر, جبکہ ابھی ڈونلڈ ٹرمپ پریزیڈنٹ نہیں بنے, پریزیڈنٹ الیکٹ ہیں, کیا یہ میچور تھا؟ دیکھیے, ایک لیڈر کا دوسرے لیڈر کو مبارکباد دینا تو میرے خیال میں روایت کے مطابق ہے, اور یہ کہ یہ بات چیت اچھے ماحول میں ہوئی یہ بھی اچھی بات ہے. لیکن کیا اس بات چیت کو ہم امریکہ کی پالیسی سمجھ کر اپنی پالیسی بنا لیں؟ میرے خیال میں وہ ایک بہت جلد بازی ہوگی. تاریخی طور پر پاکستان کے کئی ادوار میں امریکہ کے ساتھ بہت مضبوط تعلقات رہے. ہم ایک دفعہ پہلے نان نیٹو الائز کہلاتے تھے, ہم امریکہ کی بہت زیادہ ڈیفنس پیکٹ کا حصہ رہے ہیں. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ جن پالیسیوں کو لے کر اور جس شخصیات کو لے کر سامنے آ رہے ہیں ان میں سے کچھ خطرے کی گھنٹی بھی ہیں. خود ڈونلڈ ٹرمپ نے ریڈیکل اسلام کے بارے میں بہت بات کی, جو ان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جنرل فلن ہیں ان کے بھی اسلام اور یہ جو جہادیوں کے خلاف جو وہ بات کرتے ہیں اس کے بارے میں ان کے جو تاثرات یہ خیالات ہیں وہ بڑے سخت ہیں. ابھی جن صاحب کو انہوں نے سیکرٹری ڈیفنس لگایا ہوا ہے وہ سنگ سینٹ کام رہے ہوئے ہیں, یعنی ہمارے خطے کو وہ جانتے ہیں, لیکن ان کی بھی جو مشہوری ہے بڑے سخت گیر جرنیل ہونے کی حیثیت سے ہے. ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. میرے خیال میں پاکستان کی اپنی ایک وقت اور ایک اپنی جگہ ہے. افغانستان کے امن کے لیے, اس خطے میں بہتری کے لیے پاکستان کا ایک بہت بڑا کردار ہے. لیکن چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جیسے شخصیت کے ساتھ آ رہے ہیں, جن لوگوں کے ساتھ آ رہے ہیں, وہ افغانستان کے مسئلے پر ہماری کچھ تعریف بھی کریں گے, ہم پہ دباؤ بھی ڈالیں گے, اور ممکن ہے کہ اگر امریکہ نے ایسی پالیسیز بنائیں کہ انہوں نے کہیں ڈھونڈنا چاہا کہ ان کی ناکامی کا وہ ملبہ کس پہ ڈالیں, تو ان کو پاکستان کی صورت میں یہ ملبہ مل سکتا ہے. وہ کہ قطع کلامی کے لیے معذرت, لیکن آپ نے فرمایا کہ وہی ہو سکتا ہے کہ تھوڑا سا سخت رویہ, تھوڑا سا نرم رویہ, یہ تو وہی والی بات ہوگی جو ابھی آلریڈی چل رہا ہے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ پہلے کوئی سیاسی عہدہ نہیں انہوں نے سنبھالا, ان کی بڑی انپریڈکٹیبل سی پرسنالٹی ہے, تو کیا وہی پالیسی ساتھ لے کر چلنا ان کے لیے ایک پاسبلٹی ہوگی, یا ان کی پرسنالٹی کو دیکھتے ہوئے کیا یہ چیز سامنے آ پائے گی؟ یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ان کا اپنا سیاسی تجربہ نہیں ہے. ابھی بھی ان کی روزانہ بات چیت جو ہے وہ بدلتی ہے اور ٹویٹس کرتے رہتے ہیں وہ اس طرح کی, اور کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کی بات میں اتنی گہرائی نہیں ہوتی. لیکن ہمیں اس حقیقت کو بھی سمجھنا چاہیے کہ صدر اوباما تمام گہرائی اور تمام سوچ کے باوجود ان کے دور میں بھی پاکستان کی کوئی چیز نہیں ہوئی. انہی کے دور میں اوباما کے خلاف, یہ ملا منصور کے خلاف F-16 کی پابندیاں, یہ سب کچھ ان کے دور میں بھی ہوا. تو اس لیے ہم یہ نہ سمجھیں کہ شاید نئے آنے والے آدمی ہم سے کوئی بہت بھائی چارہ کریں گے. ان کے اپنے مفاد ہیں, ہمارے اپنے مفاد ہیں. الحمدللہ پاکستان کو اس وقت چائنا اور پھر بعد میں روس, سی پیک کے ذریعے ایک بالکل نئی منزل مل رہی ہے. اس سے ہمارے مواقع کم نہیں ہو رہے. ہمیں کوئی خدا نخواستہ, میں نہیں سمجھتا کہ باوجود اس پریشر کے کوئی امریکہ کے ساتھ ہمارا جو معاملات ہیں وہ کنفرنٹریشنل, جیسے لڑائی یا جنگ کی حالت میں بدلی ہوں گے. ایک پریشر رہے گا. ہم نے بہت واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم ہر قسم کی دہشت گردی کے خلاف ہیں, چاہے وہ دہشت گردی
ہمارے خلاف ہو چاہے کسی ملک کے خلاف ہو، ٹھیک۔ ہم اپنی زمین کو کسی دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ صحیح، ٹھیک ہے خالد صاحب، بریک کی طرف جانا ہے، اور پاکستان کا تو یہ عزم ہے کہ اپنی زمین کو کسی کے لیے دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں کرنے دیں گے، دہشت گردی کے خلاف کام بھی کر رہے ہیں، لیکن ہمارے ہمسایہ ممالک کیا کر رہے ہیں وہ ہمارے سامنے ہی ہے۔ بٹ پاکستان کی پولیٹیکل سچویشن ان تمام چیزوں کے اوپر کہیں نہ کہیں حاوی ہونے لگتی ہے، پولیٹیکل اختلافات بہت مسئلے کریٹ کر دیتے ہیں، اس کے بارے میں بات کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد۔